अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं चैनल 51 और न्यूज़ पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तनवीर हसन। आज हम जो है मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त जो सूरत हाल है, जो मुल्क की माशी सूरत हाल है और मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है वो क्या है। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार और ब्यूरो चीफ 51 न्यूज़ जनाब अजीम सदीकी साहब। सदीकी साहब बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम। अपने नाज़रीन को भी अस्सलाम वालेकुम, क्योंकि गर्मी ज़्यादा है, ज़रा अपना ख्याल करना। बहुत अच्छा, तो आपने बात खुद ही शुरू कर दी। लाजमी बात है कि तनवीर भाई, गर्मी रोज़ बरोज़ बढ़ रही है। और कल मैं कोई फेसबुक पे नाज़रीन देख रहा था, एक बहुत खौफनाक चीज़ है और ये काफ़ी अरसे से ये चीज़ आ रही है। तनवीर भाई भी और मेरे नाज़रीन अपने हमारे प्यारे देखने वालों को भी ये बता दूँ कि आइंदा जंगें इसलिए नहीं होंगी कि हमें हिंदुस्तान का या किसी और इलाके का हमें कब्ज़ा चाहिए या कोई रकबा चाहिए। आइंदा जंगें अल्लाह न करे हों तो वो सिर्फ़ और सिर्फ होंगी पानी के मसले पे। और पाक भारत जंग के हवाले से भी कल एक तारिक इस्माइल सागर हैं, उनका भी मैं एक कॉलम पढ़ रहा था, उसमें भी यही जिक्र था कि खुदा न करे कि अगर जंग हुई तो पानी के मसले पर होगी। गर्मी बहुत शदीद है, पानी में बहुत कमी है और अल्लाह वहदहु ला शरीक का एक खुसूसी करम है हम पे कि बारिशें शुरू हो रही हैं। इस्लामाबाद में, पूरे स्वात और आज़ाद कश्मीर में, बलूचिस्तान में भी काफ़ी जगहों पे, पंजाब के भी मुख्तलिफ इलाकों में बारिशें हुई हैं। इतवार के रोज़ काफ़ी ज़्यादा बारिशें हुई हैं और दुआ करें कि अल्लाह करे बारिशों का ये सिलसिला तवील तर हो, अल्लाह खैर की बारिशें करे, लेकिन पानी के इस्तेमाल का ख्याल करना। अच्छा सदीकी साहब, आपने तो बात शुरू कर दी गर्मी की, तो गर्मी से ही बात शुरू कर देते हैं। ये तो मौसम की गर्मी होती है और दूसरी गर्मी है जो कि महंगाई की गर्मी है। और महंगाई की गर्मी की वजह से, जी, महंगाई की गर्मी की वजह से लोग इस वक्त जो कहते हैं ना, नको नक, पंजाबी का लफ्ज़ है, तो नको नक हो गए। तो कुछ बताएं कि ये महंगाई का जो ये तूफान है, रेला है, ये कहाँ जाके रुकता है, वो आप देख रहे हैं, या ये रुकेगा ही नहीं? तमीर, सीधी बात करूं तो तूफान बदतमीज़ी जो महंगाई का है, इसका सिलसिला रुकने वाला नहीं है। नाज़रीन, तेल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ में यूएई आप देखें नंबर 1 है। अमेरिका बहुत ज़्यादा तेल पैदा कर रहा है, अमेरिका को भी इतनी तेल की ख़रीदारी की ज़रूरत नहीं है। यूरोप वगैरह ख़रीदते हैं, कोई रूस से ख़रीद रहे थे, तो वो जो यूक्रेन की जंग का सिलसिला शुरू हुआ तो उसकी वजह से भी मौकूफ़ करना पड़ा। तो इस वक्त अगर आप देखें तो सूरत हाल इतनी खौफनाक तर हो गई है कि यूएई, जहाँ से हम तनवीर भाई तेल ख़रीदते हैं, वहाँ तेल की कीमत है पाकिस्तानी रुपीज़ में लीटर 225-226 रुपये, और यूके में, बरतानिया में, पाकिस्तानी रुपीज़ में 505-510 रुपये हो गई है। अमेरिका की मुख्तलिफ़ रियासतों में, कल मेरे भाई हैं, वो भी सहाफ़त के पेशे से वाबस्ता हैं, तो वो बता रहे थे कि न्यूयॉर्क और न्यू जर्सी में तो हम ख़रीद रहे हैं $5 का गैलन, लेकिन कैलिफोर्निया का बता रहे थे $10 पर गैलन। तो ये सिलसिला जो है हमारे यहाँ तो एहतजाज भी होता है, दीगर ममालिक में तो एहतजाज वाला मामला भी नहीं है, लेकिन अल्लाह का करम यह है कि हमारे यहाँ इस वक्त कीमतें काफ़ी हद तक कम हैं। नींबू, जो मोटे वाला नींबू होता है, मेरे भाई बता रहे थे कि रमज़ान से पहले 7 नींबू आ रहे थे $1 में, और ईद के बाद 3, और कल का उन्होंने बताया इतवार के रोज़ वो कह रहे थे 1 या 2 मिल रहे थे। और हर चीज़ वो कह रहे इतनी महंगाई हो गई है जिसका तसव्वुर भी नहीं हो सकता। यूके में भी यही हिसाब है, तमाम दीगर ममालिक में भी हमारे यहाँ ये पोजीशन है। इस वक्त मसला महंगाई का नहीं है। अगर देखा जाए तो देखो, महंगाई से मैं भी मुतासर हूँ, हम भी लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं, आप भी हैं, ये समवेल हमारा कैमरामैन खड़ा है, ये भी,
اسی کلاس کا ہے جس کلاس کے ہم کہ ہماری ذرائع آمدنی جو ہے ذرائع جو ہے ہمارے بڑے محدود ہیں. تو ان حالات میں ہم بھی متاثرین مہنگائی میں شامل ہیں. لیکن مسئلہ اس وقت وطن بچانے کا ہے. جس طرح سری لنکا دیوالیہ ہو گیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ وہ دن ہمارے لیے نہ لائے کہ ہم دیوالیہ ہو جائیں, کیونکہ FATF سے ہم نکلنے جا رہے ہیں. پاکستان میں جرمن سفیر نے بھی یہ کہا ہے کہ پاکستان نے جو مواد دیا ہے دہشت گردی اور منی لانڈرنگ کے خاتمے کے لیے جو اقدامات ہوئے ہیں کافی حوصلہ افزا ہیں, اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان FATF سے بھی نکل جائے گا. لیکن یہ جو معاملہ IMF کے ساتھ ہمارے معاملات چل رہے ہیں, IMF کی کچھ اور شرائط ہم نے پوری کرنی ہے, اگرچہ بہت تکلیف دہ امر ہوگا ہر اس حکومت کے لیے, خواہ وہ عمران خان کی حکومت ہو, میاں نواز شریف, شہباز شریف کی, آصف زرداری. تنویر صاحب, کوئی حکمران جو عوامی ووٹوں سے منتخب ہو کے آیا ہو وہ کبھی نہیں چاہتا کہ لوگ مجھ سے خفا ہوں. لیکن پاک اللہ نے خواستہ جس حالات آ جاتے ہیں نا, کہ یہ جو حالات ہیں, کہتے ہیں نا کہ آگے جاؤ تو دریا ہے اور پیچھے جاؤ تو کھائی ہے, تو دونوں طرف گرنے اور تباہ ہونے کا خدشہ ہے. اب کیا جائے؟ اب یہ کہ دریا میں تو آپ گریں گے تو بہہ کے پانی میں چلے جائیں گے, لیکن کھائی میں گریں گے تو زخمی ہوں گے. تو اس وقت زخمی ہونے والی پوزیشن ہے. اچھا صدیقی صاحب, بات یہ ہے کہ بڑے اچھے طریقے سے بڑی تفصیل سے آپ نے ساری چیز پہ, ساری جو حالات ہیں اس پہ روشنی ڈالی ہے. لیکن میں آپ سے پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان کی 73 سال کی تاریخ ہے, اور اس میں یہ جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس کو اگر کہتے ہیں یعنی مارشل لاز اگر نکال لیں تو 30 سال کہتے ہیں کہ یہ لوگ بھی اقتدار میں ہیں. یعنی مارشل لا والا زیادہ رہے. تو اگر یہ سارا ہم ملا کے دیکھیں تو اس میں یہ ہے کہ اگر آج ہم معاشی طور پہ اس پوزیشن پہ پہنچے ہیں تو اس پوزیشن پہ پہنچنے کی وجوہات کیا ہیں؟ کیونکہ میں تھوڑا سا یہ آپ کی بھی نظر ہے, بہت زیادہ آپ انٹرنیشنل معاملات پہ دیکھتے رہتے ہیں. تو اگر ہم دیکھیں تو یہ جو سری لنکا ہے وہاں پر بھی جو پکسے خاندان ہے وہ 2 عشروں سے وہاں پر حکمران رہا ہے, اور اب دیکھ لیں کہ حکمران رہا نہیں بلکہ اب تک ہے, اور تمام اہم عہدے صدارت, وزارت عظمیٰ, وزیر خزانہ, ابھی تک ہم بھی تو خاندانی سیاست میں بالکل اسی میں ہیں. بالکل یہ کب نکلیں گے؟ بالکل اسی پہ ہیں. تو آپ آصف علی زرداری کا دیکھیں, آپ میاں نواز شریف کا دیکھیں, دیگر سیاستدانوں کا دیکھیں, اربوں پتی سے خربوں پتی ہو گئے, ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ ہمارے پاس کتنی ان کو تو مہنگائی کا کوئی مسئلہ نہیں. بیکاز آف سیاست, بیکاز آف حکمرانی, کس طرح وہ ہوئے ہیں یہ معاملات ان کے اس طرف گئے ہیں. آپ جائیں بیرون ملک ان کی جائیداد دیکھیں, پاکستان میں ان کی جائیداد اور کاروبار دیکھیں. تو اگر یہ سلسلہ شروع سے نہ ہوتا تو کبھی مارشل لا لگانے والوں کو بھی جرأت نہ ہوتی کہ مارشل لا لگتا. طرز حکمرانی صحیح ہوتا, یہ اس قسم کی جس قسم کی یہ کرپشن کر رہے ہیں یہ نہ ہوتا. دوسرا, سبسڈیز انہوں نے بہت بڑے بڑے اداروں کو دی ہوئی ہے, بہت بڑے بڑے اداروں کو دی ہوئی جو خربوں روپے کما رہے ہیں. ٹیکس چھوٹ ان کو دی ہوئی ہے, ان سے ٹیکس چھوٹ ختم کریں, دیگر معاملات کو درست کریں. تو میں نہیں سمجھتا اب جس طرح انہوں نے ایک مستحسن اقدام کیا ہے کہ پیٹرول میں کٹوتی کی ہے, اس قسم کا وہ کریں, اور 10 20 گاڑیاں جس طرح وزیر اعظم, صدر مملکت اور وزراء کے ساتھ گھوم رہی ہوتی ہیں, اس سلسلے کو ختم کریں. وزراء اعلیٰ بھی یہی چیز کریں. تو میں نہیں سمجھتا کہ صورتحال بہتر ہے. اور اس وقت مجھے امید ہے اپنے رب سے کہ یہ جو مشکل صورتحال آئی ہے, یہ مشکل صورتحال ہمیں انشاءاللہ تعالی ایک اچھے مستقبل کی طرف لے جائے گی. صدیقی صاحب نے بہت اچھی بات کی, اور انہوں نے یہ کہا کہ دیکھیں جب انسان پہ یعنی کسی فرد پہ بھی اگر مشکل آتی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا بھی فرمان ہے کہ ایک مشکل کے بعد اللہ تعالیٰ آسانی فرما دیتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جیسے کہ انہوں نے کہا کہ اگر معیشت خراب ہے تو اس کا بوجھ صرف غریبوں پر نہیں ڈالا جا سکتا, سب لوگ اس بوجھ کو برداشت کریں اور اپنا اپنا حصہ جو ہے وہ اس میں ڈالیں, کیونکہ مشکل وقت ہے اس وقت, نو ڈاؤٹ پاکستان میں مشکل وقت ہے. تو اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو آج کے پروگرام نیوز پوائنٹ سے اجازت دیجیے. اگلے پروگرام تک, اور ہم آپ کو آخر میں یہی ریکویسٹ کریں گے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آپ کو اس طرح کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کو مستقبل میں بھی ملتی رہیں. اللہ حافظ.